السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں عبد المالک فرید، اور یہ جو لال آندھی کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں نا کہ مکہ میں لال آندھی آئی ہے، یہ وہ، کوئی لال آندھی نہیں آئی، میں مکہ المکرمہ میں ہی رہتا ہوں، اور جمعرات کے دن خاص طور پہ جس دن کے اوپر یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لال آندھی آئی ہے، اس دن پورا دن میں مکہ میں ہی تھا، مکہ سے باہر گیا ہی نہیں، ورنہ میں عادتاً باہر آتا جاتا رہتا ہوں مکہ سے، لہٰذا کوئی ایسی آندھی نہیں آئی۔ یہ ویڈیو ایڈٹ ہوئی ہوئی ہے جس میں لال آندھی دکھائی جا رہی ہے، سمپل انہوں نے نیلے رنگ کو، لہٰذا کوئی ایسی آندھی نہیں آئی۔ یہ ویڈیو ایڈٹ ہوئی ہوئی ہے جس میں لال آندھی دکھائی جا رہی ہے، سمپل انہوں نے نیلے رنگ کو لال رنگ سے تبدیل کر دی ہے۔ اگر کچھ ایسا ہوتا ہے، کچھ بہت زیادہ عجیب ہوتا ہے، تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ میں اس بارے میں ویڈیوز بنا دیتا ہوں، تو ایسی کسی خبر پہ یقین نہ کریں، میں مکہ میں ہی تھا اور کوئی ایسی لال آندھی نہیں آئی۔ آپ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں ان لوگوں سے، ان گروپس میں اس ویڈیو کو شیئر کریں جن گروپس میں یا جن لوگوں نے آپ کو وہ ویڈیوز بھیجی جن میں لال آندھی آ رہی تھی۔